नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, हज़रत अब्दुल कादिर जिलानी पीरों के पीर गौसे आज़म माना जाता है। उनको जो फिरके उनको गौसे आज़म मानते हैं वो उनके बारे में, उनकी फजीलत के बारे में इतने बड़े बड़े दावे करते हैं कि हमारे नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान मुबारक को भी पीछे छोड़ देते हैं। इतनी उनकी शान बयान करते हैं। इन लोगों का मानना है कि तमाम वलियों के गर्दनों पर इनके गौसे आजम का पांव है। तमाम वली जो हैं उनके ये अमाम हैं। गौस का मतलब देने वाला, और आज़म बड़ा, सबसे बड़ा उस चीज़ के लिए आज़म इस्तेमाल किया जाता है जो कि तमाम चीज़ों से बड़ी हो, अजीम हो। जिस तरह से हम अल्लाह पाक के नाम मुबारक को इस्म आज़म कहते हैं, उसके तमाम नाम बेहद खूबसूरत बड़े हैं। इसी तरह से ये अपने इस पीर को गौसे आज़म कहते हैं। गौसे आज़म कहना किसके लिए वाजिब है, गौसे आज़म कहना चाहिए या नहीं, ये किसी इंसान के लिए अगर कह सकते हैं तो क्या वो इस काबिल हो कि हम उसको कह सकते हैं। और गौस पाक को गौसे आज़म कहाँ पर कहा गया है, किसी हदीस में या कुरान की किसी आयत में इसका जिक्र है या नहीं। इन तमाम बातों पर आज हम गौर व फिक्र करेंगे, तबसरा करेंगे इस बात पर। और उससे पहले मैं आपको उन उलमाए कराम की बात भी सुनवाऊंगी जो लोग ये मानते हैं कि ये गौसे आज़म है और अल्लाह पाक ने इनके लिए ये लक़ब जो है वो मुंतखब किया है। और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा साहब की बात भी हम सुनेंगे कि वो गौसे आज़म किसको कहते हैं, किसकी शान के लायक है ये लफ्ज़ कहना। तो सबसे पहले हम वो वीडियो देखते हैं, उसके बाद हम इस पर मज़ीद बात करते हैं। उससे पहले मेरे चैनल को प्लीज सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें, लाइक करें। आइए वीडियो देखते हैं। गौस का मतलब है मददगार, मदद करने वाला। सही। हाफिज साहब, इसमें क्या शक है, इसमें क्या मसला है? हमें तो मसला नहीं, जिन्हें मसला है वो वैसे ही मसले उलझे रहते हैं, इसलिए उन्हें मसला है। गौस कहते हैं मदद करने वाला, और गौसे आज़म का मतलब है सबसे ज्यादा मदद करने वाला, सबसे बड़ी मदद करने वाला। ठीक है। और अल्लाह तबारक व तआला ने आपको गौसियत कुबरा के मनसब पर फाइज किया है, और जो गौसियत कुबरा के मनसब पर फाइज होता है वो गौसे आज़म भी होता है। अब बाज लोगों को यहाँ पर यह शायबा जाता है, कौन से पीले ना होने की वजह से, कि सबसे बड़ी मदद करने वाला तो अल्लाह है, अल्लाह। और ये पीराने पीर दस्तगीर 11वीं वाले पीर, बड़े पीर को ये गौसे आज़म कहते हैं। तो याद रखें, जब ये बात क्लियर हो गई कि अल्लाह तबारक व तआला के जो अंबिया हैं, जो रसूल हैं, जो औलिया हैं, सुल्तानुल औलिया, इन सबको शाने अल्लाह ने दी है। बेशक, सुभान अल्लाह। इन सब की शाने अताई हैं बेशक, अल्लाह की इज़्न से, अल्लाह के हुक्म से। और अल्लाह तबारक व तआला का जो है वो सब जाती है। बेशक, सुभान उसका हकीकी है, उसने सबको दिया, उसे किसी ने नहीं दिया। गौसे आज़म का मतलब सबसे बड़ी मदद करने वाला। तो ये जो हम कहते हैं, या उम्मत में बड़े बड़े औलिया ने कहा, वो इसलिए कहा कि आप औलिया में सबसे ज्यादा जल्दी और सबसे बड़ी मदद करने वाले हैं। सुभान अल्लाह, ये मतलब है। सुभान। औलिया के दरमियान सबसे बड़ा दर्जा। आप दूर कहाँ जाते हैं, बानी पाकिस्तान मोहम्मद अली जिन्ना को कायद आज़म कहता है। तो कायद आज़म कौन है फिर? वाह वाह वाह, फारूक आज़म और सिद्दीक अकबर, इसके नाम को तो समझते हैं। मैं आने वाला था जी, अब बताएं इससे क्या मतलब। फारूक आज़म कौन है फिर? बताइए। सिद्दीक अकबर कौन है? बगदाद शरीफ में आप मिंबर पर वाज फरमाते हुए आपने ये ऐलान फरमाया था, कदमी हादिही अला रक़बत कुल्ले वलीयिल्लाह, मेरा ये कदम तमाम औलियाउल्लाह की गर्दनों पर है। सबसे पहले हजरत अली बिन हैती रहमतुल्लाह अलैह सबसे पहले खलीफा भी है गौस पाक के, यही सबसे पहले आगे बढ़े और कदम मुबारक थाम कर अपनी गर्दन पे लिया था। फिर ये दीगर औलिया किराम ने भी बारी बारी ऐसा किया। उन दिनों हजरत ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह खुरासान की पहाड़ियों में इबादत फरमाते थे, ये भी बयान सुनते थे गौस पाक का। इन्होंने ये सुनकर गौस पाक के जनाब में अर्ज किया, बल ऐनी व अला रासी, आपका मुबारक कदम मेरी गर्दन ही पर क्यों
बल्कि मेरी आंखों पर, मेरे सर पर। ओलिया अगर फलदार शाखें होती है, जो शाख फलदार होती है वो झुकी रहती है, जिसमें फल नहीं है तो अकड़ती है। ऐसा भी हुआ है, एक दुक्का ने इसका इनकार किया तो उनकी विलायतें सल्ब हो गई, छीन ली। वली के एक माना दोस्त भी है। तो जिसको अल्लाह चाहता है उसको वली बनाता है। तो अपनी मेहनत से वली नहीं बन सकता। वली के लिए आलिम होना भी शर्त है, जाहिल वली नहीं होता। इस तरह मतलब ये कि मेरे गौस पाक को दुनिया वली कहती है, बल्कि वलियों के सरदार हैं बड़े बड़े औलिया किराम ने, तो इनके दुनिया में तशरीफ लाने से पहले पेशिन गोई कर दी थी। आप हैं गौस। गौस ये औलिया किराम की एक किस्म है, क्वालिटी है, इनमें एक दर्जा गौस है। तो आप जो है ना ये गौस अकबर के मकाम पर फाइज है। कुतुब अकबर, गौस आज़म। तो गौस भी है, गौस आज़म है। तू है वो गौस कि हर गौस है शहदा तेरा। यानी बहुत सारे जो गौस हैं इन सब के भी आप गौस हैं। गौसुल अगवास भी आपका एक लक़ब है, गौसों के भी गौस। गौस के एक लफ्ज़ी माना तो फरियाद रस है। बहरहाल वलियों की ये एक आला किस्म है। अच्छा, आप अक्सर जो है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम के साथ इमाम आज़म बोलते हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जबकि बरेलवी और देवबंदी जो है इमाम अबू हनीफा रहमहुल्लाह के साथ इमाम आज़म बोलते हैं। तो आप नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए कायद आज़म का लफ्ज़ इस्तेमाल क्यों नहीं करते? कायद आज़म का लफ्ज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं, हमें कोई इतराज़ नहीं है, लेकिन इमाम जो है ना ये बेसिकली एक रिलीजियस टर्म है। कभी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को किसी ने कायद हुसैन अलैहिस्सलाम नहीं कहा, क्योंकि कायद तो हमारी इंडिया पाकिस्तान बांग्लादेश की टर्मिनोलॉजीज़ है ना, कायद कहते हैं लीडर को, लेकिन ये तो एक बिल्कुल छोटा सा वर्ड है। इमाम लफ्ज़ जो है ये बहुत वर्सटाइल है, ये कायद के लफ्ज़ को भी कवर करता है, मुर्शिद के लफ्ज़ को भी कवर करता है, पेशवा के लफ्ज़ को भी कवर करता है, हादी और रहनुमा के लफ्ज़ को भी कवर करता है। ये सारे के सारे माने अगर किसी अरबी के लफ्ज़ में कवर होते हैं वो इमाम है। ठीक हो गया? एक्सपर्ट किसी फील्ड का, उसको भी इमाम कहा जाता है। जैसे इमाम बुखारी को हम हदीस की फील्ड का इमाम कहते हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हम हक के लिए, चाहे जमात थोड़ी हो, बातिल के खिलाफ टकराने में इमाम समझते हैं इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को। तो हम इमाम आज़म नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इसलिए कहते हैं कि सबसे बड़े इमाम वो हैं। आज़म एक सुपरलेटिव डिग्री है जो सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए यूज होनी चाहिए और किसी के लिए नहीं। आज़म कह दिया ना आपने, सबसे बढ़कर। अच्छा, इसकी वो दलील में कहेंगे जी वो हज़रत अबू बकर को भी सिद्दीक़ अकबर कहते हैं, हालांकि सबसे बड़े तो सिद्दीक़ नबी अलैहिस्सलाम है। सर ये सिद्दीक़ अकबर आपके उलमा कहते हैं, हदीसों में सिद्दीक़ अकबर नहीं आया, सिद्दीक़ का लफ्ज़ आया। हज़रत उस्मान के लिए, अच्छा उस्मान के लिए नहीं आया गनी अकबर, वहाँ कहते हैं उस्मान गनी, वहाँ इनका चोर पकड़ा जाता है। उधर क्यों नहीं साल लगाया हुआ उस्मान गनी कबीर, जिस तरह फ़ारूक आज़म लगाया। फ़ारूक आज़म तो आपने लगा लिया है, वो तो फ़ारूक लक़ब है सिर्फ। हज़रत उस्मान वाला आप भूल गए हैं सर, और मैंने पकड़ लिया। क्यों पकड़ लिया? क्योंकि ना मैं वाबी ना मैं बाबी, मैं हूँ मुस्लिम इल्मी किताबी। तो वरना हज़रत अली के साथ क्यों नहीं ऐसे आ रहा? अली मुर्तज़ा आता है, अकबर आया, कोई लफ्ज़ लगाया हुआ इन्होंने? आज़म लगाया हुआ है? नहीं लगाया हुआ। इमाम हनीफा रहमहुल्लाह से हमें कोई चिढ़ नहीं, नाउज़ुबिल्लाह, उनके मुकाबले पे नहीं हम कर रहे। इमाम हनीफा का क्या मुकाबला है नबी अलैहिस्सलाम के साथ? उनका तो अपने दौर में कई इमामों के साथ मुकाबला नहीं है, तो उनसे बड़े इमाम उनके दौर के अंदर मौजूद है। इमाम जाफ़र अस-सादिक रहमहुल्लाह ताला अल मुतवफ़ा 148 हिजरी, जो अहले बैत में से हैं, अहले सुन्नत अहले तशय्युअ दोनों के यहाँ इमाम माने जाते हैं, वो इमाम हनीफा के उस्ताद हैं। फिर इमाम अबू हनीफा के एक दूसरे उस्ताद हैं इमाम ज़ैद बिन अली बिन हुसैन। इमाम ज़ैनुल आबिदीन जो थे ना, अली इब्न हुसैन अल मुतवफ़ा 95 हिजरी, उनके दो बेटे थे, मोहम्मद बाकिर और दूसरे ज़ैद इब्न अली। ठीक है, तो वो ज़ैद इब्न अली जो है 124 हिजरी में फौत हुए हैं, वो इमाम हनीफा के उस्ताद हैं, अहले बैत में से। तो वो खुद इमाम आज़म है, अगर इमाम आज़म उनके दौर के एतबार से देखा जाए तो। इसलिए हम कहते हैं कि ये इमामों को आप इमामों तक रखें, आज़म का लफ्ज़ सिर्फ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ मंसूब करें, जो इमामुल अंबिया भी हैं। सही मुस्लिम में हदीस है कि शब मिराज नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अल्लाह ताला ने नबियों को बैतुल मक़दिस में जमा किया, और अब मैं इंतज़ार में था कि इमामत कौन करेगा, तो मुझे जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा आप आगे हों, आप इनकी इमामत करवाएंगे। इसीलिए हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इमामुल अंबिया कहते हैं। इल्म की बुनियाद पे हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की फजीलत फरिश्तों पे है, और हमारे नबी अलैहिस्सलाम की फजीलत बाकी अंबिया पर है। गौसे आज़म तो अल्लाह ताला की ज़ात है जी, इसमें कोई शक नहीं है। गौस कहते हैं मददगार को,
بڑا مددگار، سب سے بڑا مددگار کون ہے؟ اللہ۔ ہاں، انڈیا پاکستان بنگلہ دیش میں شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف ہمارے دیوبند اور بریلوی علماء نے ان کو منسوب کیا ہوا ہے، ان کو غوث اعظم کہتے ہیں۔ اشرف علی تھانوی صاحب بھی غوث اعظم لکھتے ہیں، اور اس طریقے سے حمزہ بریلوی صاحب بھی ان کو غوث اعظم لکھتے ہیں۔ غوث اعظم اللہ ہی ہے، یہ تو غوث ہے ہی نہیں ہے، تو اعظم کیا ہے؟ ان کا نام تھا شیخ عبد القادر جیلانی، وہ گیلانی بھی بولتے ہیں، وہ گاف جیم بن گئی ہوئی ہے، تو شیخ عبد القادر جیلانی کی طرف یہ منسوب کیا۔ المتوفہ 561 ہجری، ایک عالم دین گزرے ہیں 6 صدی ہجری کے اندر، 561 ہجری میں فوت ہوئے۔ ان کے اوپر میرا ایک کلپ بھی ہے، شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ 11، بلکہ اس کا نام ہے 11ویں والے پیر کی نماز کا طریقہ، اسے صرف 11ویں کھانے کے لیے ہے۔ تو وہ غوث اعظم ان کو ویسے کہتے ہیں، انہوں نے کہیں نہیں کہا، نہ ان کو کسی نے کہا ہے، یہ لوگوں نے ان کی طرف منسوب کیا، یہ لقب غلط ہے، یہ لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے۔ یہ ساری ٹرمنالوجیز جو اعظم اور ان بڑی بڑی جو ہیں، یہ یعنی اگر تکوینی امور سے تعلق رکھتی ہیں تو وہ اللہ کی طرف منسوب ہوں گی، اگر وہ دین کے امامت کے پوائنٹ آف ویو سے ہیں تو وہ نبی علیہ السلام کی طرف منسوب ہوں گی، اور کسی کی طرف نہ منسوب کریں۔ ان لوگوں نے کبھی حضرت علی علیہ السلام کو تو غوث اعظم نہیں کہا، کبھی بھی نہیں کہیں گے، کیونکہ انہوں نے ٹرم بنائی ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں، انہوں نے یہ مشہور کیا ہوا ہے کہ چوں محمد درمیان انبیاء، غوث اعظم اسی طرح غوث اعظم درمیان اولیاء، وہ کہتے ہیں جس طرح نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا مرتبہ نبیوں میں ہے نا، اسی طریقے سے شیخ عبد القادر جیلانی کا مرتبہ اولیاء میں ہے۔ کتنا بڑا جھوٹ ہے! صحابہ کرام کیا نبی ہیں؟ تو اولیاء کی کیٹیگری میں آتے ہیں۔ صحابی تو ان کا ایک ٹائٹل ہے نا، وہ علیحدہ چیز ہے۔ ٹرم جو قرآن و سنت میں آئی ہے وہ تو یا نبی آئی ہے، اور غیر نبی جو نیک ہوتا ہے ولی، اسی میں آگے آپ شہید صدیق، وہ تو مرتبے ہیں۔ ٹرمز دو ہی ہیں نیک بندوں کی، نبی اور غیر نبی۔ غیر نبی کو آپ ولی کہتے ہیں جو نیک ہو۔ قرآن میں بھی ہے نا کہ کچھ اولیاء اللہ ہوتے ہیں، کچھ اولیاء طاغوت ہوتے ہیں، شیطان کے اولیاء ہوتے ہیں، کچھ اللہ کے اولیاء۔ امام حمزہ بریلوی صاحب سے احکام شریعت میں یہ سوال ہوا کہ اولیاء اللہ کے سردار کون ہے، تو انہوں نے کہا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ انہوں نے شیخ عبد القادر جیلانی کا نام نہیں لیا۔ یہ حمزہ بریلوی صاحب کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو سر یہ جعلی شعر اپنی مسجدوں سے ہٹائیں، ٹھیک ہے، یہ کام چھوڑ دیں۔ آپ لوگ اگر خلفائے راشدین تک رہتے نا تو آپ کو ہدایت بھی مل جاتی۔ علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، ابو داؤد ترمذی نسائی ابن ماجہ، تم پر میری سنت اور میرے خلفائے راشدین کی سنت لازم ہے۔ تو یہ تو پھر اپنے لوگوں کے ساتھ منسوخ کیا۔ بزرگوں کو ہمیں کوئی دشمنی نہیں ہے۔ آج اگر ہم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں جو لوگ غلط عقیدے ہیں بیان کرتے ہیں، اور ہم کہتے ہیں حضرت عیسیٰ اللہ کے بیٹے نہیں ہیں، وہ اللہ کے بندے ہیں، قرآن میں تو یہاں تک ہے وہ روٹی کھانے کے محتاج تھے، سورہ مائدہ آیت نمبر 75 میں، تو یہ حضرت عیسیٰ کی توہین نہیں ہو رہی ہوتی، یہ بتایا جا رہا ہوتا ہے ان کو خدا نہ مانے۔ آپ کے بزرگوں کی ہم کوئی توہین نہیں کرتے، وہ ہمارے بھی بزرگ ہیں، ہم یہ کہتے ہیں کہ ان کو نبی نہ مانیں، ان کو صحابہ کے مرتبے پہ نہ لے جائیں، ان کو جدھر ہے نا ادھر ہی رہنے دیں، اس سے نیچے بھی نہ کریں، اس سے اوپر بھی نہ کریں۔ پہلے تو میں ان سے پوچھتا ہوں کہ آپ اپنے نام کے ساتھ قادری لکھتے ہیں اور اپنی نسبت شیخ عبد القادر جیلانی کے ساتھ کرتے ہیں، انہی کی وجہ سے قادری کہلاتے ہیں نا۔ تو شیخ عبد القادر جیلانی رحمہ اللہ کی طرف جو منسوب کتاب ہے غنیت الطالبین، اس کے شروع ہی میں نماز کا طریقہ انہوں نے لکھا ہوا ہے، اور وہ وہی طریقہ لکھا ہے جو بخاری اور مسلم میں موجود ہے، یعنی اللہ کے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز میں رکوع میں جاتے وقت اور رکوع سے اٹھتے وقت رفع الیدین کرتے تھے، جس سے یہی بزرگوں کے ماننے والے کبھی کہتے ہیں مکھیاں مارنا، کبھی کہتے ہیں بت رکھ کے آتے تھے، کبھی کہتے ہیں یہ منسوخ ہو گیا۔ تو جس شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے نام پہ آپ لوگ عزتیں اویل کر رہے ہیں، ایون چندے اکٹھے کر کے اپنا سورس آف انکم جس شخصیت کو آپ نے بنایا ہے، وہ جس طریقے پہ نماز پڑھتی تھی وہ آپ نماز کا طریقہ پبلک میں کیوں نہیں بتاتے؟ پھر سچے قادری ہوں گے نا۔ آپ کا تو دعویٰ ہے وہ اولیاء اللہ کے سردار ہیں، اچھا اولیاء اللہ کے سردار وہ نماز پڑھتے رہے جو منسوخ تھی؟ سردار تے چیک کر کے بنانا سی نا، نہیں وہ حنبلی تھے، وہ حنبلی کو تو بعد میں ہم دیکھیں گے، پہلے تو ہم یہ دیکھیں گے، پہلے تو یہ بات ہے یہ ہی جھوٹ ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نماز کا طریقہ جو آپ کے نزدیک ختم ہو چکا،
جو مکھیاں مارنا ہے، نعوذ باللہ، اور کیا کیا آپ اس کے لیے نام رکھتے ہیں. آپ کے سب سے بڑے بزرگ اس طریقے پہ نماز پڑھتے تھے. جس بزرگ کو پوری زندگی یہی نہیں پتا چلا کہ نبی علیہ السلام نے نماز کس طریقے پہ پڑھی ہے، وہ آپ کے دلوں کے حال کیسے جانتے ہوں گے؟ جی تو ناظرین، آپ نے ویڈیو دیکھی، آپ نے مختلف علماء کرام، خاص کر سب سے بڑے عالم جو مانے جاتے ہیں مولانا الیاس قادری صاحب، آپ نے ان کا بھی بیان سنا کہ وہ غوث اعظم کی ڈیفینیشن کیا بیان کرتے ہیں، حضرت عبد القادر جیلانی کے بارے میں انہوں نے کیا کہا ہے، اور دوسرے علماء کرام کو بھی آپ نے سنا ہے. یہ ان لوگوں کا دعویٰ ہے. ایک ایسا شخص جو بے شک ولی ہوگا، اللہ پاک کا نیک بندہ ہی ہوگا، لیکن اس کو کہیں پہ بھی اللہ پاک نے مینشن نہیں کیا ہے کہ وہ اللہ پاک کا کوئی اس طرح کا ولی ہے جس کے لیے ہم اعظم کا لفظ استعمال کر سکتے ہیں، اور نہ ان کو کہیں پر اعظم کہا گیا ہے. یہ لوگ ان کو غوث اعظم کہتے ہیں اور اپنی مشکل کشا مانتے ہیں. حالانکہ جتنی بھی القاب یہ لوگ ان کو بخشتے ہیں، دیتے ہیں ان کو، ان تمام القاب کا جو صحیح منتخب کردہ، یہ تمام القاب جو ہیں ججتی ہے جس کے لیے یہ القاب بنے ہیں، وہ سوائے خدا کے اور کوئی ذات نہیں ہے. وہ دینے والا ہے، اس سے عظیم اور کوئی نہیں ہے. ہم اس سے دعا کر سکتے ہیں، وہ عطا کرنے والا ہے. لیکن یہ لوگ یہی کہتے ہیں کہ یہ اللہ کے نیک بندے ہیں اور ہم ان کے وسیلے سے اللہ سے مانگتے ہیں. حالانکہ وسیلہ کا جو حوالہ ہے وہ کہیں بھی ذکر نہیں ہے کہ آپ اس طرح وسیلہ دیں کسی ایسے شخص کا جو کہ خود اس دنیا میں نہ ہو اور اللہ کے رحم و کرم پر ہو. لیکن یہ لوگ جو ہے یہ اسی طرح کی تربیت دیتے ہیں، اور ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، کروڑوں لوگ ہیں جو اس عقیدے پر چل رہے ہیں. اور یہ جو علماء کرام ہیں جو دین کا درس دے رہے ہیں، اور دین کی آڑ میں، اللہ پاک کی توحید کی آڑ میں، قرآن پاک کی آڑ میں یہ لوگ درس دیتے ہیں اپنے بزرگوں کا. اور ہمیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے جب اس کی بات کو ہائی لائٹ کیا ہے، ہمیں اس کی مکمل تفصیل بتائی ہے، تو ان کا کہنا ہے کہ اعظم کا لفظ جو ہے وہ صرف اللہ کی ذات کے لیے ہے، اور امام کا لفظ جو ہے وہ ہم اپنے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے کہیں گے، کیونکہ وہ ہمارے امام ہیں، ہمارے پیشوا ہیں، اور وہ تمام انبیاء کے امام ہیں، کیونکہ باقاعدہ انہوں نے تمام انبیاء کی امامت بھی کروائی. لیکن یہ لوگ یہ سارے جو القاب ہیں وہ اپنے اس بزرگ کو دیتے ہیں. لیکن ہمیں انجینئر محمد علی مرزا صاحب نے یہ بھی بتایا کہ ان کے یہ بزرگ جو تھے وہ نماز جس طریقے پر ادا کرتے تھے، جو کہ ہمارے نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا طریقہ ہے، اس پر ادا کرتے تھے. یہ لوگ نماز اس طریقے سے نہیں پڑھتے اور اس بات میں مختلف جواز پیش کرتے ہیں. تو پھر یہ اپنے بزرگ کو کس طرح سے مانتے ہیں؟ اگر یہ ان کو بھی مانتے ہیں تو کم از کم یہ لوگ نیوٹرل ہو کر تو مانے، سچے دل سے ان کو مانے. یعنی کہ ہم جب کسی کو اپنا پیشوا بناتے ہیں، اپنا امام بناتے ہیں، اپنا سردار بناتے ہیں، تو پھر ہم اس کے ہر چیز کو اپناتے ہیں، اس کی ہر عادت کو اپناتے ہیں، اس کے ہر کام کے پیچھے ہم وہی کام کرتے ہیں، اس کی ہر بات پر چلتے ہیں، اس کا جو رستہ ہوتا ہے ہم اسی رستے پر چلنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر ہم کہتے ہیں کہ یہ ہمارا امام ہے یا ہمارا پیشوا ہے یا ہمارا رہنما ہے، اور ہم اس کی رہنمائی میں اس کے راستے پر چل رہے ہیں. یہ لوگ مکمل طور پر ان کے راستے پر بھی نہیں چلتے، بس جو چیزیں ان کو بیچ سے اچھی لگتی ہیں اس کو یہ چن لیتے ہیں اور اسی چیز کو آگے لے کر چلتے ہیں. جس طرح سے یہ قرآن کے ساتھ اختلاف رکھتے ہیں، جس طرح یہ احادیث کے ساتھ اختلاف رکھتے ہیں، اپنے مطلب کی آیت کو پیش کرتے ہیں، چاہے وہ عادی ہو، اپنے مطلب کا ترجمہ اور تفسیر کرتے ہیں، اپنے مطلب کی احادیث کو لیتے ہیں، چاہے وہ عادی ہی یہ بیان کریں. اسی طرح سے یہ اس بزرگ کو تو مانتے ہیں، لیکن ان کو بھی یہ کمپلیٹلی طور پر فالو نہیں کرتے. نماز میں سب سے پہلے یہ لوگ ڈنڈی مار رہے ہیں
اور ان کے طریقے پر نماز ادا نہیں کرتے، جن کی یہ 11ویاں پکا کر تقسیم کرتے ہیں، لاکھوں روپیہ خرچ کرتے ہیں ان کی 11ویوں پر، لیکن جب بات آتی ہے ان کے نقش قدم پر چلنے کی تو پھر یہ لوگ اپنی بات سے پھر جاتے ہیں، مختلف جواز ڈھونڈتے ہیں، مختلف طرح کے بہانے بناتے ہیں یہ لوگ۔ ہم نے تمام باتیں انجینئر صاحب کی سنی ہیں، ہم کسی کو بھی اپنا غوث نہیں مان سکتے سوائے خدا کے، یہ وہ خوبیاں ہیں جو صرف اللہ پاک کے لیے ہیں، اس کے علاوہ ہم کسی بھی شخص کے لیے یہ لفظ جو ہے وہ استعمال نہیں کر سکتے۔ اس لیے ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ہم اس طرح کے لوگوں سے بچیں۔ بچنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ اس طرح کے لوگوں کو سنیں نہ، ہم ان لوگوں کو سنیں گے تو ہم بچیں گے۔ وہ کس طرح سے بچیں گے کہ جب ہم ان کو سنیں گے اور اس کے بعد ہم قرآن کو پڑھیں گے، حدیث کو پڑھیں گے، تو پھر ہم ان کے ساتھ ان کا کمپیریزن کر کے دیکھیں گے کہ ان کا جو درس ہے، ان کا جو دین ہے وہ کون سا دین ہے، اور جو قرآن ہمیں بتا رہا ہے وہ کون سا دین ہے۔ جب دو راستے غلط اور صحیح ہمارے سامنے ہوتے ہیں تو پھر ہم پہچان کرتے ہیں کہ یہ راستہ غلط ہے اور یہ صحیح ہے۔ اس لیے آپ لوگ ان کو سنا کریں اور پھر ان سے بچا کریں۔ اللہ پاک ہم سب کو توفیق عطا کرے کہ ہم سیدھے راستے پر چلیں۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنے احکامات پر چلنے کی توفیق عطا کرے اور ہم کو اس طرح کے کفر و شرک سے محفوظ رکھے، آمین۔ چینل کو پلیز سبسکرائب کریں، ویڈیو کو شیئر کریں، لائک کریں اور کمنٹس باکس میں جا کر اپنی رائے کا اظہار بھی ضرور کیجیے گا۔ السلام علیکم۔